نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حکیم اہل سنت حکیم محمد موسیٰ امرتسری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنے علم میں اور علم دوستی اور علم پروری میں اہل تحقیق کے لیے کسی تعارف کے محتاج نہیں اور کشف المحجوب شریف پر آپ کا لکھا ہوا ایک تحقیقی علمی فکری دستاویزی دیباچہ اہل علم اہل نظر اور اہل تحقیق کے لیے ایک سند کی حیثیت رکھتا ہے جس میں آپ نے حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شخصیت کے حوالے سے ایک مختصر سی بات فرمائی کہ کسی بھی شخصیت کے فیضان کے تقسیم ہونے کی اور فیضان کے عام ہونے کی تین صورتیں ہوتی ہیں کہ جب وہ حیات ظاہری میں موجود ہوتے ہیں تو لوگ بنفسہ بذاتہ ان سے فیوض و برکات حاصل کرتے ہیں، ان کے ذریعے سے، ان کی شخصیت سے، ان کی تعلیمات سے اس زمانے کے موجود لوگ ایمان، عمل، اخلاص، برکتیں اور فیض حاصل کرتے ہیں۔ دوسری صورت یہ ہے کہ ان کے ملفوظات، ان کی تحریرات رہتی دنیا تک اہل علم اہل نظر کے لیے یادگار بھی ہوتے ہیں اور اس علم اور اس فن کے متلاشی لوگ ان کی تصانیف سے برکت اور فیض حاصل کرتے ہیں۔ اور تیسری صورت یہ ہے کہ ان کا جو مزار پر انوار ہے وہ بھی سالکین کے لیے، زائرین کے لیے، محبین کے لیے باعث فیض و برکت ہوتا ہے۔ ان تین چیزوں کو بیان فرمانے کے بعد حضرت حکیم اہل سنت فرماتے ہیں کہ حضور فیض عالم حضرت علی بن عثمان الحجویری حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان پاکان امت میں سے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ان تینوں طریقوں سے حضور علیہ السلام کی امت کو آپ کے ذریعے سے فیض عطا فرمایا ہے، اور ان تینوں احوال پر بات کرنے کا ظاہر وقت نہیں ہے۔ آپ کی شخصیت حیات ظاہری میں اس سے بڑی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ تقریباً 1000 سال گزرنے کے بعد آج بھی اہل لاہور ہی نہیں، اہل اسلام، اہل محبت آپ کی شخصیت کے سحر میں گرفتار نظر آتے ہیں۔ اور آپ کا مزار پر انوار جو مرکز تجلیات ہے، منبع فیوض و برکات ہے، کہ جس سے حضرت خواجہ خواجگاں معین بے کساں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری جیسی ہستی کو بھی فیض عطا ہوا، اور کشف المحجوب شریف آپ کے ملفوظات اور ارشادات کا وہ عظیم مجموعہ ہے کہ جو رہتی دنیا تک علم، ادب، تصوف اور عرفان میں پاکان امت کے لیے رہنمائی کا سبب بنتا ہے۔ حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی تعلیمات ارشادات پر مشتمل پروگرام کشف المحجوب لے کر آپ کی خدمت میں محمد رمضان سیالوی حاضر خدمت ہے۔ ہمیشہ کی طرح اس پروگرام میں بطور مہمان، بطور اسکالر تشریف فرما ہوتے ہیں میرے اور آپ کی جانی پہچانی شخصیت جو کشف المحجوب شریف کے مضامین اور معانی اور مطالب پر بڑی خوبصورت اور بڑے شستہ اور بڑے علمی انداز میں فیض یاب فرماتے ہیں، حضرت علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کشف المحجوب شریف کا پیش نظر ہمارے 11واں باب ہے اور اس میں ذکر ہے حضرات ائمہ تبع تابعین رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کا، اور آج ہم جس شخصیت کے ذکر کے ساتھ حاضر ہیں وہ حضرت ابو عثمان حضرت سعید بن اسماعیل حیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ہیں۔ میں حضرت علامہ صاحب سے ابتداءً یہ گزارش کروں گا کہ ناظرین کی سہولت کے لیے آپ کی شخصیت کا ایک مختصر سا اجمالی خاکہ اور تعارف ذرا پیش فرما دیں، اور پھر انشاءاللہ ہم حسب معمول کشف المحجوب شریف کے مضامین پر بات کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ مفتی صاحب، آپ نے مقدمہ نگار حضرت حکیم محمد موسیٰ امرتسری نور اللہ مرکزہ کا ذکر کیا۔ میں جب پہلا پروگرام کشف المحجوب کرنے آیا تھا جی تو میں ان کے مزار پہ اس پہ کہہ کے آیا تھا کہ آج ہم آپ کی امانت کی ادائیگی کے لیے جا رہے ہیں اور آپ کے اس فیض کو آپ سے لے کے آگے جا رہے ہیں، تو واقعی اس مقدمے اور مقدمہ نگار کا فیض بھی جی اس میں میری زندگی کا حصہ ہے جی۔
اور میں اس پر اللہ کا شکر گزار ہوں کہ کشف المحجوب کے مصنف اور کشف المحجوب کے ترجمے کے مقدمہ نگار ان دونوں کے ساتھ الحمدللہ ہمیں ذاتی تعلق نصیب ہے لاہور شہر کی نسبت سے. حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک معنوی کرامت ہے جب آپ کسی بھی بزرگ کے حالات قلم بند کرتے ہیں کشف المحجوب میں تو آپ دیکھتے ہیں دو لفظوں میں وہ اس پوری شخصیت کو سمو دیتے ہیں. تو حضرت ابو عثمان الہیری رحمہ اللہ تعالی سعید بن اسماعیل آپ کا اسم گرامی ہے. تیسری صدی ہجری پہ چونکہ ہم بات کر رہے ہیں اور پیچھے جتنے بھی بزرگ ہیں وہ اسی کا ذکر کیا تیسری صدی ہجری. اتنا رچ پیریڈ ہے یہ مفتی صاحب کے رشک آتا ہے ہر اعتبار سے. اگر تفسیر میں جائیں تو آئمہ ہیں, حدیث میں جائیں تو آئمہ ہیں, فقہ میں جائیں تو سارے پائنیئرز اور ساری اتھارٹیز اس دور میں ہیں, اور پھر تصوف کے گلستان میں تو جس شاخ پہ دیکھیں ایک شاندار پھول کھلانا. سبحان اللہ. حضور دادا گنج بخش علی حجویری رحمہ اللہ نے اس دور کو جو کور کیا ہے میں سمجھتا ہوں یہ کشف المحجوب کے خصائص میں سے ہے. کہ اگر آپ تاریخ کی نظر سے دیکھیں تو تیسری صدی ہجری کو آپ کشف المحجوب کی روشنی میں اگر دیکھنا چاہیں تو آپ کو تاریخی انکشافات نظر آئیں گے. ایون کہ ایک طالب علم کی حیثیت سے میں محات القتب بھی دیکھتا ہوں, بڑی کتابیں دیکھتا ہوں, لیکن پھر جب لوٹ کے کشف المحجوب پہ آتا ہوں تو پھر سلیوٹ اور ٹریبیوٹ کو جی چاہتا ہے داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا. ہم پہ احسان ہے کہ انہوں نے ان آئمہ سے ہمیں سب کانٹیننٹ والوں کو ہمارے اس خطے کو متعارف کروایا. رے ایک علاقہ ہے جو آج کل تہران ہے, اور تعارف میں بھی ایسا اسلوب ہے کہ جو کسی اور کتاب میں آپ کو جی نہیں ملتا. یہ وہی جامعیت ہے میں سمجھتا ہوں, اور ایسا اس فن پہ انہیں مہارت اور دسترس ہے. صاحب فن ہیں, صاحب تاریخ ہیں جی, تصوف. اور اچھا اس پہ جب کنکلوڈ کرتے ہیں تو اس میں بھی آئے گی گفتگو میں آپ دیکھیے گا کہ جب وہ کنکلوڈ کرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ان سارے مقامات کی وہ خود سیر کر چکے ہیں, ان تمام دائروں میں وہ خود گھوم چکے ہیں. یہ ان کا مشاہدہ ہے, کیونکہ اس کے بغیر کوئی کمنٹ کر نہیں سکتا. یہ کوئی کتابی معاملہ تو ہے نہیں کہ ادھر سے نقل کر دیں ادھر, اور مکمل اوتھینٹیسٹی کے ساتھ. اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ پڑھنے والے کو تشفی ہو جائے. اب یہ تہران اس وقت رے کہلاتا تھا, اس کے ساتھ ہی نشاپور کا شہر جو امام مسلم بن حجاج القشیری کا شہر ہے, صحیح مسلم والے, اور وہی زمانہ ہے تقریباً ان کا. نشاپور جو ہے یہ مرکز رہا صوفیاء کا, بزرگان دین کا. پیدائش آپ کی وہاں ہوئی. نشاپور کا ایک محلہ تھا ہیرا, جس کی نسبت سے آپ ہیری کہلاتے ہیں, اور وہیں زیادہ رہے. پھر بغداد شریف آئے, بغداد میں آ کے مشائخ سے استفادہ کیا, علوم پڑھے, حدیث کی روایت کی, اور پھر تصوف کے میدان میں. خود فرماتے ہیں کہ بچپن سے میرے اندر ایک تڑپ تھی, کسی چیز کی طلب تھی, اور پتہ نہیں تھا وہ کیا ہے, بس وہ مجھے بے چین رکھتی تھی اور مضطرب رکھتی تھی. اسی تجسس میں میں یحییٰ بن معاذ الرازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی صحبت میں پہنچا. میں سمجھتا ہوں یہ ایک نام ایسا ہے, یہ ایک ہی شخصیت کے پاس اگر کسی نے وقت گزارا ہو تو اس کے امام ہونے میں کوئی شک نہیں. لیکن آپ نے یحییٰ بن معاذ الرازی سے اوپر کے جو صاحب کمال لوگ تھے, حضرت شاہ شجاع کرمانی رحمہ اللہ, پھر حضرت ابو حفص حداد رحمہ اللہ, ان کے حالات آپ کو یاد ہیں جی جی پیچھے, یعنی جن کی گفتگو فرمائش کر کے جنید بغدادی اور آئمہ بغداد سنتے ہوں, وہ کیا ہستی اور کیا شخصیت اور کیا آئیڈیل لوگ تھے وہ. اچھا ان کے علاوہ بھی آپ نے حضرت محمد بن فضل البلخی رحمہ اللہ, جہاں خود نہیں پہنچ سکے وہاں خط و کتابت کے ذریعے رابطہ رکھا, فیوز و برکات سمیٹے. تو ایک پوری اس طرح کی جامعیت اللہ نے آپ کو عطا کر دی کہ حضرت امام ابن حمدون کہتے ہیں کہ اس وقت ان کے معاصر ہیں, کہتے ہیں اس وقت روح زمین پر تین شخص ایسے ہیں جن کا چوتھا نہیں ہے. پہلا بغداد میں جنید ہے, دوسرے یحییٰ بن الجلا شام میں ہیں, اور تیسرے حضرت ابو عثمان الہیری نشاپور میں. آپ اندازہ کر لیجئے اپنے زمانے کے تین ان سلیکٹڈ لوگوں میں آپ کو شمار کیا اتھارٹیز نے کہ تین کے بعد ہمیں چوتھا نظر نہیں آتا کہ اس کو ان کے برابر قرار دے دیں. تو 298 ہجری حضرت جنید بغدادی کی وفات کے ایک سال بعد
آپ کا وصال ہوا ہے اور اپنے شیخ کے ساتھ ہی نیشاپور میں آرام فرما ہے. معزز ناظرین, حضرت ابو عثمان حضرت سعید بن اسماعیل حیری رحمۃ اللہ علیہ کا مختصر آپ نے تعارف سنا ہے, اور جیسا کہ آپ نے سماعت کیا ہے کہ حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے اختصاصات میں تھے ہیں کہ وہ کسی بھی شخصیت کا تعارف کراتے ہوئے ایسے الفاظ اور ایسے القابات کا انتخاب فرماتے ہیں کہ ان کی پوری زندگی, ان کی خدمات اور ان کے طبی رجحانات اور ان کے روحانی مقامات, ان کے مجاہدات, ان تمام چیزوں کو ان چند القابات میں آپ کہہ لیجئے کہ سمو کے سمیٹ کے رکھ دیتے ہیں. انہی میں سے حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے جو پہلا لقب ارشاد فرمایا ہے کہ انہی یعنی اولیاء اللہ میں سے اور تبع تابعین میں سے مقدم سلف, السلف خود خلف, بڑی خاص اصطلاح ہے, بڑی خاص اصطلاح ہے. اب دیکھیے دو چیزوں کو جمع کیا اصل میں, دوسری صدی ختم ہو کے تیسری صدی شروع ہوئی آپ کا آغاز ہوا, اور تیسری صدی کے اختتام پر آپ کا وصال. اب اس کو داتا صاحب رحمت اللہ نے اپنی نظر سے دیکھ کے کیسے جوڑا ہے کہ ایک شخصیت جو کسی شروع کے صدی کے شروع میں جنم لیتی ہے تو وہ گویا اپنے متقدمین کو دیکھتی ہے, اس کے حوال و آثار کا مشاہدہ کرتی ہے, پچھلی صدی کے جتنے لوگ ہیں جی ہاں جو اکابر ہوتے ہیں, سینئرز ہوتے ہیں جی, ان کو لوگ دیکھتے ہیں, آئیڈیلائز کرتے ہیں کہ یار یہ بڑے لوگ تھے, یہ بڑے صوفی گزرے ہیں, درویش گزرے ہیں. اچھا ایک تو وہ ان سے اثر لیتا ہے, ان سے فیض یاب ہو, پھر وہ اپنے معاصرین میں, جیسے آپ نے فرمایا کہ بچپن میں ہی مجھے ایک تڑپ تھی اور میں دیکھتا تھا کون کون بزرگ کہاں کہاں ہیں, ان میں بڑے بڑے نام ہیں. یحییٰ بن معاذ رازی رحمت اللہ وہ شخصیت ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خواب میں آپ نے زیارت کی اور پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو حشر کے میدان میں کہاں تلاش کروں جی, تو آپ نے فرمایا ابو حنیفہ کے جھنڈے اور علم کے پاس مجھے تلاش کر. اچھا یہ اس لیول کی شخصیات ہیں جن کا براہ راست رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے تعلق تھا اور ان سے فیض لیتے. حضرت ابو عثمان حیری رحمہ اللہ تعالیٰ ان متقدمین سے بھی جڑے ہوئے ہیں, اپنے معاصرین کے ساتھ بھی وابستہ ہیں, اور معاصرین میں سے ایک قول آپ کو میں نے سنا دیا جی ہاں کہ معاصرین سے آپ نے وہ داد اور سند لی کہ انہوں نے کہا کہ پوری دنیا میں اس وقت موجود لوگوں میں سے یہ تین ہی ہیں, باقی ان کا چوتھا نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے جو معاصرین اور آپ کے جو اسلاف ہیں ان کے اندر آپ متمیز ہو گئے اور انہوں نے مانا, اور جو متاخرین ہیں جب آپ ان کے احوال آگے سنیں گے اور پڑھیں گے اور ان سے روحانی فیض لینے والوں کے اسماء, پھر ان سے حدیث کی روایت کرنے والوں کے اسماء, جو بڑے بڑے اکابر ائمہ ہیں, امام ترمذی کے جو شیوخ ہیں, اس درجے کی آپ کی سند ہے حدیث کی. یعنی ترمذی, ابو داؤد اور ابن ماجہ میں وہ اسناد اور روایات موجود ہیں جو آپ کی سند سے مروی ہیں. معزز ناظرین, بڑی دلچسپ بات ہے, اور جو ماضی ہے اس کو حال اور مستقبل کے درمیان میں پل کے طور پہ کام کرنے والی ایک ایسی ہستی کہ جس نے ماضی کے تمام ان فیوزات کو سمیٹا اور جو مستقبل کے آنے والے تھے ان کے لیے میرار نور بنے, حضرت ابو عثمان حضرت سعید بن اسماعیل کا ذکر جاری ہے. واپس آتے ہیں مختصر سے وقفے کے بعد. ویلکم بیک معزز ناظرین, پروگرام کشف المعجوب, اور ذکر ہے حضرت ابو عثمان سعید بن اسماعیل حیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا. بریک پر جانے سے پہلے آپ کے ایک بڑے خاص لقب کی تشریح حضرت آپ فرما رہے تھے. اب مفتی صاحب دیکھیے, ایک ایسی جامع و صفات شخصیت اور ایک ملٹائی ڈائمینشنل پرسنالٹی کو حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے زمانی اعتبار سے بیان کر دیا ہے. جیسے آپ نے شروع میں کہا نا کہ شخصیت کا فیض اور مزار کا فیض اور پھر کتاب کا فیض, جی حکیم صاحب رحمۃ اللہ نے کیسا اس کو سمیٹا, ایسے ہی حضرت ابو عثمان حیری رحمہ اللہ تعالیٰ کا ایک فیض خصوصی تھا, ایک عمومی تھا. عمومی فیض یہ تھا کہ آپ مجمع عام میں, آپ کو سیرت نگاروں نے وائز بھی لکھا ہے, وائز ایک آپ کا مجمع عام ہوتا تھا اور اس میں ہر ایک کو اجازت تھی, سب آتے تھے اور لوگ فیض یاب ہوتے تھے. اور اس مجمع کی کیفیات میں یہ لکھا ہے کہ
آپ جب گفتگو شروع کرتے تھے اور وعظ شروع ہوتا اور پھر اس پر بیان معارف کرتے چلے جاتے تو ایک وقت آتا کہ مجمع کے اندر چیخو پکار شروع ہو جاتی اور لوگوں کے احوال تبدیل ہونا شروع ہو جاتے، سوچ تبدیل شروع، لوگ روتے گریا کرتے اپنے گناہوں پہ اور وہاں پر کھڑے ہو کے اعلانیہ توبہ کرتے، یہ آپ کی عمومی کیفیات تھیں. ایک مرتبہ ایسا بھی ہوا کہ آپ ممبر پہ بیٹھے اور چپ ہی خاموش بیٹھے رہے کافی دیر، تو ابو العباس نامی ایک شخص کھڑا ہوا، کہنے لگا حضور کیا بات ہے، آج ہم محروم رہیں گے؟ تو آپ نے ایک شعر پڑھا اس موقع پر کہ ایک غیر متقی لوگوں کو تقویٰ کی تعلیم دے رہا. اللہ ہائے افسوس، اس کا کیا بنے. اچھا یہ شعر جب آپ نے پڑھا تو بس اس کے بعد خطاب ختم کر دیا اور لوگوں میں چیخو پکار اور ہاؤ ہوش، یہ ہستی بیٹھ کے یہ بات کہہ رہی ہے. اچھا یہ بھی ایک انداز تھا جی چوٹ لگانے کا. جی ہاں، اس طرح کی جامع و صفات شخصیت ہیں. میں نے سند کا ذکر کیا، اگر اجازت دے دیں تو میں برکت کے لیے. جی جی، ترمذی شریف اور ابن ماجہ میں یہ حدیث ہے، اور قتیبہ بن سعید رحمہ اللہ، یہ امام ترمذی کے شیوخ میں سے، یہاں پر یہ سند ایک ہو جاتی ہے. اس سے پہلے حضرت امام ابو عبد الرحمن السلمی رحمہ اللہ اس کو اپنی سند سے لا رہے ہیں. اب یہ دیکھ لیجئے کہ امام سلمی، حضرت امام بہکی، امام حاکم نیشاپوری اور حضرت صاحب رسالہ قشیریہ جو ہیں، حضرت امام ابو القاسم القشیری رحمہ اللہ تعالی، اور ان کے بعد والے متاخرین میں ایک لمبی لسٹ ہے جو آپ کی سند سے حدیث روایت کرتے ہیں، اور یہ آپ کے پوتے ہیں، ان سے امام سلمی نے اس کو سنا. کہتے ہیں اخبرنا سعید ابن عبداللہ ابن سعید ابن اسماعیل قال وجدت فی کتاب جدی، میں نے اپنے دادا کی کتاب میں، ابھی عثمان اب خط یدی ہی، آپ کے ہاتھ سے لکھی ہوئی یہ حدیث، یہ سند دیکھی اور پڑھی. فرمایا قال حدثنی ابو صالح حمدون القصار رحمہ اللہ، جن کا ہم ذکر کر چکے، جو اکابر ائمہ تصوف میں سے ہیں، صاحبنا، جو میرے ساتھی تھے، قال حدثنا محمد ابن یحییٰ النیسابوری حدثنا قتیبہ، یہاں سے یہ ترمذی اور ابن ماجہ کی سند کے ساتھ مل جاتی ہے، حدثنا ابصر عن اشعث عن محمد عن نافع عن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من مات علیہ صوم شہر رمضان اطعم عنہ ولیہ کل یوم مسکین. فرمایا کہ جو شخص رمضان کا روزے اس کے ذمے ہو اور اس حال میں وہ فوت ہو جائے، رکھ نہ سکا ہو، تو پھر اس کا جو ولی ہے وہ یومیہ ایک مسکین کو کھانا کھلائے، یعنی کفارہ. امام ترمذی اس کو لائے ہیں کفارہ صوم کے باب کے اندر، کہ کوئی شخص اس حال میں اگر فوت ہو گیا ہے کہ رمضان کے روزے نہ رکھ سکا ہے، بیمار تھا، مریض تھا یا بوڑھا تھا، تو اب اس کے ولی پر لازم ہے کہ وہ اس کا فدیہ دے. تو فقہا نے کہا چاہے زندگی میں بھی دے دے، اور اگر زندگی میں نہیں دے سکے تو وفات کے بعد وہ لازم ہے. یہ اچھا، اس کے علاوہ بھی آپ کی اسناد کے ساتھ ائمہ نے مختلف اقوال جو آپ کے جو حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ بھی لاتے ہیں، یہ بھی کمال ہے حضرات صوفیہ کا کہ اپنے مشائخ کے اقوال کو بھی بالاسناد بیان کرتے ہیں. جی ہاں، اور صاحب رسالہ قشیریہ جو جن کا تو آپ کو پتا ہے ان کا اسلوب ہے، اور ان سے پہلے امام سلمی رحمہ اللہ جنہوں نے یہ شروع کیا ہے، اور خطیب بغدادی جی اپنی تاریخ بغداد کے اندر، وہ بھی اس نعت کے ساتھ یہ التزام کرتے ہیں. اور جہاں جہاں اکابر صوفیہ کا نام آتا ہے، جو خاص طور پہ محدثین بھی ہیں، تو وہ ان کی اس نعت کو نقل کر دیتے ہیں، جیسے ہم بتاتے ہوتے ہیں کہ یہ امام مسند بھی ہیں، صاحب سند بھی ہیں جی. اپنی حدیث کے اپنی سند کے ساتھ صوفیہ کی صف میں ایک بڑا منفرد اعزاز، جی منفرد اعزاز ہے صوفیہ کی صف میں، اور عام لوگ اس سے واقف نہیں ہیں. یہی میں چاہ رہا ہوں کہ داتا صاحب رحمت اللہ کی برکت سے یہ چیز بھی لوگوں تک پہنچ جائے کہ یہ لوگ بحمد اللہ تعالی اگرچہ اس صف میں اس طرح انہوں نے اپنے آپ کو معروف نہیں کیا، جان بوجھ کے قصدن یہ اوائڈ کرتے تھے، جس سے شہرت ہوتی. جی بشر حافی رحمہ اللہ، آپ کو پتا ہے، آپ کو کہا لوگوں نے کہ آپ بیٹھے مسند حدیث پہ، تو انہوں نے فرمایا نہیں، میں شہرت نہیں چاہتا. تو یہ ان کا چونکہ مزاج تھا، زہد کا اتنا غلبہ تھا کہ اس کو بھی وجہ شہرت نہیں بنانا چاہتے تھے، البتہ بطور دین بیان کرتے تھے اپنی اسناد کے ساتھ، مجموع میں بھی، اور جب تلامزہ بیٹھتے شاگرد تو ان کے ساتھ بھی. آپ فرماتے ہیں کہ کوئی شخص اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا
جب تک کہ چار چیزیں اس کے لیے برابر ایک جیسی نہ ہو جائیں، منع، اعطا، عطا، عز اور ذل، چار چیزیں ہیں. اگر کوئی چیز نہیں ملی اس کو ٹینشن نہ ہو، مل گئی ہے تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، برابر دونوں کا، یعنی ہونا اور نہ ہونا برابر ہو جائے، عزت اور ذلت کا معیار اس کے لیے برابر. اب یہ صاحب کمال شخص ہے. جیسے حضرت ذوالنون مصری رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ صوفی وہ ہے جس کے لیے مدح اور ذم برابر ہو. کوئی اس کی تعریف کر رہا ہے تو اس سے بھی وہ کوئی خوش نہ ہو، اور کوئی اس کی مذمت کر رہا ہے تو اس سے وہ پریشان نہ ہو. یہ میرا مسئلہ ہی نہیں ہے. حضور فیض عالم داتا دل بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے مقدم سلف از سلف خود خلف میں جو آپ کی ایک دو صدیوں کے درمیان ان تمام فیوزات کو لے کر آگے پہنچانے والی صفت ہے اس کا ذکر کیا، اور اس کے بعد آگے جو چند القابات ذکر کیے ہیں ان میں حضور فیض عالم نے فرمایا کہ زمانے کے قدماء اور اجلہ صوفیہ میں سے، جیسا کہ آپ نے اس کی تشریح فرما دی ہے، اور اپنے زمانے میں فرد فرید. جی، فرد فرید، فرد فرید، اور اہل دل آپ کو بہت منصب رفیع دیتے تھے. بے شک. یہ دیکھیے جیسے میں نے عرض کیا کہ اپنے زمانے میں اس سے بڑھ کے اور کیا ہوگا کہ سارے صوفیاء جو ہزاروں کی تعداد میں تھے ائمہ، جن میں سے سینکڑوں کا ذکر تو صرف کشف المحجوب میں موجود. جی. تو ان میں سے جب لوگوں نے نظر دوڑائی، اہل نظر نے، اہل دل، اہل دلوں کا معیار تو پھر اپنا ہوتا ہے، جو اہل دل ہوتے ہیں وہ روشن دل، اور ان کا جو ضمیر، جو اقبال نے کہا نا، دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں. ہمارے ہاں تو ظاہر کی آنکھ سے دیکھا جاتا ہے نا چیزوں کو، مشائق کو، ان کے احوال کو، کیفیہ، خانقاہ کتنی بڑی ہے، رقبہ کتنا ہے، گاڑی کتنی ہے، اور پروٹوکول کتنا ہے. ان کے ہاں یہ نہیں تھا، یہ تو باطنی کیفیات و احوال دیکھا کرتے تھے، سینوں کے احوال دیکھا کرتے تھے، جواسیس القلوب تھے. یہ لوگ اس نتیجے پر پہنچے ہیں. یہ صرف ایک بزرگ نہیں، بے شمار اکابر، یعنی بغداد کے اجلہ صوفیہ، نیشاپور یہ بھی مرکز تھا، بغداد بھی اور شام بھی، تین ہی بڑے دنیا میں اس وقت مراکز تھے. ان تینوں میں موجود شیوخ اس نتیجے پر پہنچے کہ ابو عثمان الحیری رحمہ اللہ تعالی جیسا ہم میں اب اور کوئی نہیں. اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ پیچھے داتا صاحب رحمۃ اللہ اشارہ بھی کر دیا ہے، اور خود داتا صاحب کا اپنا حال بھی یہی ہے. جہاں جہاں داتا صاحب کو کسی بزرگ سے باطنی مناسبت ہوتی ہے نا، تو وہاں خصوصی اسپارک آپ کو نظر آئے گا کشف الموجود میں. آپ بھی گھومے دنیا دو بار، داتا صاحب بھی، اور تین تین سو شیوخ سے ایک شہر میں ملے. یہی کیفیت آپ سے پہلے حضرت ابو عثمان ہیری رحمہ اللہ کی تھی. بچپن کی تڑپ مشائخ کے ہاں لے گئی، ان کے ہاں ٹھہرے، ان سے فیوز و برکات لیے، اور جیسے اشارہ اس میں موجود ہے، مقام رجا کا جو کمال آپ نے یحییٰ بن معاذ الرازی سے لیا تھا، وہ اس کا غلبہ تھا، مشرب وہ بن گیا ہوا تھا. اب اس کو بھی صوفیہ دیکھتے تھے، وہ کہتے تھے نہیں تم یہیں رہو، ہمارے پاس نہ آپ نے طلب اتنی تھی، ظرف اتنا بڑا تھا تو آگے گئے. اس لیے اجلہ صوفیہ دیکھتے تھے، اور مشائخ کے یہاں ہمیشہ یہ معیار بھی رہا کہ کس شخص نے کتنے بزرگوں سے فیض لیا. فضیلت کا ایک بہت بڑا ظاہری معیار و پیمانہ یہ ہوا. اچھا، اس میں جو حضور فیض عالم نے خاص طور پر اہل دل کی اصطلاح استعمال، جی، اس سے مطلب ہے خاص اس اصطلاح کے استعمال میں خاص کس طرف اشارہ؟ اہل دل سے مراد ہیں صوفیہ کرام کا وہ طبقہ، جی، جو اہل حال بھی ہے اور اہل نظر بھی ہے، جی، اور باطن کی کیفیات سے واقف ہے، جو پرکھ سکتا ہے ان باطنی خفی امور کو جن کے لیے ظاہری کوئی کسوٹی نہیں، جس کے لیے یہ رجال خود پیمانہ ہے. اگر کسی کو، کسی بزرگ کے بارے میں، کسی عام آدمی کو جو اہل دل میں سے نہیں ہے، اس کو معلوم کرنا ہے کہ اس ہستی کا روحانی مقام کیا ہے، تو پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ ان اہل دل کی کسوٹی پہ اس کو پرکھے گا کہ اہل دل کے ہاں ان کا مقام کیا تھا. جیسے کہ داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بعض بزرگوں کے حوال میں نقل کیا ہے، امام کشیری نے بھی لکھا ہے کہ خضر علیہ السلام کو ایک بزرگ دیکھتے ہیں تو وہ پوچھتے ہیں کہ جناب حضرت امام شافعی کا کیا مقام ہے؟ اب ظاہر ہے خضر اتھارٹی ہیں، جی، تو وہ بتا، جب وہ بتا دیں پھر کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں. انہوں نے کہا کہ بھائی وہ تو اوتاد میں سے. اچھا، وہ کہا جی امام احمد بن حنبل کا کیا مقام ہے؟ ان کا وہ صدیقین میں سے.
تو یہ اہل دل وہ لوگ ہیں جو خضر صفات لوگ ہوتے ہیں اور ان کی نظر ظاہر پر نہیں ہوتی، احوال پر ہوتی ہے، معرف پر ہوتی ہے، اور اس سے یہ اندازہ لگاتے ہیں کہ اس ہستی کا مقام اور مرتبہ کیا ہے۔ اس لیے داتا صاحب رحمت اللہ نے بھی اسی کو سند رکھا کہ اصل میں صاحب کمال وہی ہے جو اہل دل کی نظر میں صاحب کمال۔ حضور فیض عالم داتا دن بس رحمت اللہ علیہ نے آپ کے احوال میں یہ فرمایا کہ آپ خود فرماتے ہیں کہ مجھے اہل ظواہر سے نفرت تھی، جی متنفر تھے اہل ظواہر سے۔ اور حضرت شاہ شجاع کرمانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کی خدمت میں جب رہے تو جس منصب رفیع پر پہنچے، اہل ظواہر کون ہے؟ جی یہ جو مطلب کتابوں میں یہ بڑی عام ایک اصطلاح جو استعمال ہوتی ہے، اہل ظواہر وہ ہیں جو امام مالک رحمہ اللہ نے فرمایا نا کہ من تفقہ ولم یتصوف فقد تفسق، جس شخص نے صرف علم ظاہر تک، عبارت تک رہا، ٹیکسٹ تک رہا، وہ لٹرلسٹ لوگ جو ہیں آج بھی ہیں، ہر دور میں رہے، جو ظاہر تک رہتے ہیں، متن تک رہتے ہیں، ٹیکسٹ تک رہتے ہیں۔ میں ایک مثال دے دیتا ہوں یہ آسان ہو جائے۔ حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ بیٹھے تھے، ایک عالم آئے، نابینا تھے اور ظاہری عالم تھے، اہل ظواہر میں سے تھے۔ انہوں نے کہا کہ حضرت بڑے آپ سنا ہے، آپ بڑے عالم ہیں، میں ذرا آپ سے گفتگو کرنے آیا ہوں۔ کہ جی بسم اللہ۔ ان کا شرط یہ ہے کہ صرف قرآن کے متن اور ٹیکسٹ سے بات۔ بڑی دلچسپ بات ہے اور اس میں، اس واقعہ میں بڑی تدبر والی باتیں ہیں جو آپ بیان فرمانے جا رہے ہیں، لیکن وقت کے دامن میں گنجائش اس سٹیج پہ پہنچی ہے کہ بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اور یہ حکایت جو اہل ظواہر اور جو بالکل کسی بھی علم میں خاص طور پر قرآن و حدیث کے حوالے سے اس کے ظاہر الفاظ تک اپنے آپ کو محدود رکھتے ہیں، اس کے معنی، مطالب، معارف اور اس کی گہرائی اور اس کے اندر باقی جو علوم و معارف ہیں ان پر توجہ نہیں جاتی، ان کے لیے بہت سبق کی بات ہے۔ ہم اس پر بات کریں گے لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ معزز ناظرین، پروگرام کشف المحجوب اور ذکر حضرت ابو عثمان سعید بن اسماعیل حیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، اور آپ خود فرماتے ہیں حضرت سعید بن اسماعیل حیری کہ میرا جو رجحان ہے وہ طلب حقیقت کی طرف شروع سے ہی رہا، اور لیکن اور آپ فرماتے ہیں کہ یہی وجہ تھی کہ بچپن سے اہل ظواہر سے مجھے نفرت تھی۔ اب دیکھیے تبھی مناسبت، تبھی مناسبت میلان اس طرف تھا تو اس لیے کہ اہل ظواہر سے بھاگتا تھا۔ ظاہری طور پہ لوگ باتیں کرتے ہیں، بڑی تقریریں بھی، خطابات بھی، جلسے بھی، سب کچھ ہوتا ہے۔ تو اب یہ سلیم الطبع لوگ جو ہوتے ہیں اور خاص طور پہ اہل باطن، ان کا رجحان حقیقت کی طرف، یعنی ایک سمجھ لیں چھلکا ہے، ایک مغز ہے، تو وہ کہتے ہیں مجھے چھلکے کی طرف غلبہ نہیں تھا، مغز کی تلاش شروع سے، شروع طبیعت ایسی۔ اچھا، اب اہل ظواہر جو کہا تو اس کا ایک اشارہ یہ ہے، ہمیشہ رہے ہیں یہ لوگ، بلکہ پورا ایک فرقہ ظاہریہ رہا ہے جو صرف سٹریس کرتے ہیں ظاہر پہ۔ اب وہ عالم حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ کے پاس آئے تو انہوں نے بھی یہی شرط رکھی، کیونکہ اہل ظواہر سے تھے، ان کا ادھر ادھر نہیں جانا، جی اس کا یہ مطلب نہیں، یہ تاویل نہیں کرتی ان کا، ٹھیک ہے، سیدھی سادھی قرآن کریم، سیدھا جو ٹیکسٹ ہے اور ترجمہ ہے، بس متن پہ رہنا ہے، ادھر ادھر نہیں ہے۔ ان کا بسم اللہ، چلیں آ جائیں۔ تو اب وہ چونکہ وہ نابینا تھے تو آپ نے پیر صاحب رحمۃ اللہ فرمایا کہ اجازت ہو تو پھر میں بات شروع کر دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا چلیں کریں۔ ان کا میں ایک آیت پڑھتا ہوں، آپ اس کا ترجمہ کرتے ہیں اور اپنی شرط پہ قائم رہیں۔ ان کا ٹھیک ہے۔ آپ نے من کان فی ہذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی وأضل سبیلا، آپ ترجمہ کرتے ہیں۔ اب اس کا ترجمہ آپ کو پتا ہے کیا ہے، جو اس دنیا میں اندھا ہے وہ آخرت میں اندھا ہوگا، وہ سخت گمراہ ہے۔ وہ کان پکڑ کے بھاگ گئے مولوی صاحب، ان کا بھی یہ تو سیدھی آیت میرے، میں تو نابینا ہوں، نابینا تو جو دنیا میں اندھا ہے وہ آخرت میں بھی اندھا ہو۔ اب یہاں مطلب تو یہ نکلتا ہے، حقیقت پہ نہ جائیں، اصل پہ نہ جائیں گے، جو دنیا میں کافر ہے، بے دین ہے، دنیا میں حق کو نہ پہچان سکا، وہ آخرت میں بھی پھر اسی حال میں ہی ہوگا، اس کو کسی قسم کی کوئی ڈیولپمنٹ یا پروموشن نہیں ہو جائے گی کہ اس وقت کسی وہ نفع میں چلا، خسارے میں ہے تو خسارے میں رہے گا۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں جن تک حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ علم را بر دل زنی یار بوت، علم را بر تن زنی مار بوت۔ تو وہ جو علم نافع ہے اصل میں، آپ فرماتے ہیں اس کی طرف میرا رجحان تھا۔ اور جناب سعدی شیرازی رحمہ اللہ بھی مجھے یاد آ گئے، وہ فرماتے ہیں سعدی بشوئی لوہے دل از نقش غیر او، علم کے راہ بحق نہ نمایت جہالت است۔ اپنے دل کی تختی کو اے سعدی، اللہ کے نام کے اور اس کی یاد کے سوا ہر چیز کو
مٹا دو دل کی تختی سے، کیونکہ وہ علم جو حق تک نہ پہنچائے وہ بذات خود جہالت ہوتا ہے۔ آج کے اس دور میں اس کا بڑا مطلب غلبہ ہے، ظاہریت کا غلبہ کہہ لیں، وہی بات جو ڈائیگنوز کیا بزرگوں نے، ظاہریت کا لٹرلزم آ گیا ہے، لٹرلزم آ گیا نا۔ آپ دیکھتے ہیں پیکنگ کیسی ہے جی، چیز نہیں اندر کیا پیک کیا ہوا ہے، پیسے دے کے آ جاتے ہیں کیونکہ پیکنگ بڑی خوبصورت ہے، ڈسپلے بہت اچھا ہے، پریزنٹیشن زبردست ہے۔ یہ مصنوعی پن، جال سازی اور آرٹیفیشلزم جو ہے، اس نے آج آ کے ہمیں لپیٹا، اپنی اس گرفت میں لیا ہے۔ اور حضرات صوفیہ اسی لیے میدان میں آتے ہیں کہ وہ اس تصنع کو، اس اصل میں مفتی صاحب آج میں یہ کہہ دوں، تصوف تصنع کی ضد ہے۔ تصوف میدان میں آیا ہی، صوفی اترا ہی اس لیے تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ یہ ظاہر والے جو ہیں لپیٹ کے تصنع کے خول کو، جی جی توڑا، ظاہریت کو ہی سارا دین لوگ قرار دے دیں، اور جو روح دین ہے، جو اصل دین ہے، جو تزکیہ، تصفیہ، احسان اور ان انویزیبل چیزیں ہیں۔ آپ نے جیسے ابھی حوالہ دیا ہے کہ آپ نے اس ظاہری علم کی جو مناسب اور مسانید ہیں ان پر بیٹھ کر اپنے آپ کو پرومینٹ کرنے سے بچایا بھی، اسی لیے بچایا کہ اب یہی جو چھاپ نہ لگ جائے کہ جی بس یہ ہیں، نہیں، اپنے فیض کو عمومی رکھا، اور اس کے اندر اہل جو خواص تھے ان کے لیے بھی اور جو عوام تھے ان کے لیے۔ اچھا، یہ جو طلب کی جو بات ہوئی ہے، حضرت ابو عثمان سعید بن اسماعیل فرماتے ہیں کہ آپ فرماتے ہیں کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ ظاہری عمل اور اعمال کے علاوہ جس پر یہ عام لوگ ہیں، شریعت کے اندر کوئی اور راز بھی ضرور ہے۔ جی یہ ہے اصل، وہ یہ چنگاری اندر ہونی چاہیے، یہ مجھے ہر مومن کے سینے میں ہونی چاہیے۔ آپ کتب صحاح، کتب احادیث ذرا اٹھا کے دیکھیں تو حضرات صحابہ کرام علیہم رضوان کی کیفیات آپ کو اس میں نظر آئیں گی، باوجود رضی اللہ تعالیٰ کے منصب کے وہ آتے تھے، پوچھتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تجسس کرتے تھے کہ حضور یہ آج میں نے نفل پڑھے ہیں تو مجھے کسی نے دیکھ لیا ہے پڑھتے ہوئے، جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ۔ اب یہ کیا ہے، یہ ہے وہ اصل جو آپ فرما رہے ہیں کہ مجھے فکر تھی کہ اب یہ دین صرف کیا اس ظاہری ایکسرسائز ہی کا نام، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون وائل للمصلین الذین هم صلاتهم ساہون۔ ناکام نمازی، کامیاب نمازی ہیں دونوں ہی، نمازی صورتن دونوں نمازی ہیں، لیکن حقیقتن قرآن بتا رہا ہے، انالیسس کر کے بتا رہا ہے کہ یہ جہنمی ہیں نمازی ہونے کے باوجود، یہ جنتی ہیں اور یہ کامیاب۔ اور ابو عثمان ہیری نے یہ جو فرمایا کہ میرے اندر یہ طلب موجود تھی، اور فرماتے ہیں کہ ایک دن یحییٰ بن معاذ الرازی کی مجلس سے میرا گزر ہوا، میں ان سے ملا اور ان سے فیض صحبت کی، اور ان کی فیض صحبت سے وہ راز، بالکل وہ فاش ہوا، وہ فاش ہوا، صحبت پیر روم سے مجھ پر ہوا یہ راز فاش، لاکھ حکیم سر بجیب، ایک کلیم سر بکف۔ تو اچھا، یہ میں بات آگی ذہن میں مجھے اس کے، چونکہ الحمدللہ حضور فیض عالم کے صدقے سے اس پروگرام کے ویورز سے بہت زیادہ ہیں، جی جی، تو ایک دو جگہ پر مجھے انہوں نے تھوڑا اس طرف متوجہ کیا ہے کہ بھئی آپ جب بطور حوالہ درمیان میں کبھی کوئی فارسی کا شعر پڑھتے ہیں، جی جی جی، تو وہ کہنے لگے بھئی آپ دونوں تو سمجھ جاتے ہیں، ہاں ہمیں آپ بھی لطف لے لیتے ہیں، لیکن ہم اس کے سمجھنے سے قاصر ہوتے ہیں، انشاءاللہ۔ تو یہ جو شعر آپ نے بھی پڑھا ہے، جو اس کے مطلب موقع کی مناسبت سے، میں چاہوں گا اس کا آپ ترجمہ، یہ تو خیر اردو کا ہی شعر ہے، نہیں نہیں وہ اس کا اسلوب مطلب یہ ہے کہ ہزاروں فرماتے ہیں کہ حضرت مولانا جلال الدین رومی کی صحبت میں مجھ پر یہ حقیقت کھل گئی اور فاش ہو گئی کہ لاکھ فلسفی وہ اپنے گریبان میں سر بیٹھ کے مراقبے میں ہے، غور و فکر میں، ہزار لاکھ سائنسدان اپنی لیبارٹری میں تجربے کر رہا ہے، اور ایک کلیم اپنا سر ہاتھ پہ رکھ کے نکلا ہوا ہے میدان میں، وہ کلیم جو ہے وہ تجلی تک پہنچے گا، وہ جو ہے وہ نہیں پہنچ سکتے، کیونکہ وہ حرکت میں نہیں ہے، وہ جمود میں ہے، اور کلیم جو ہوتا ہے وہ تحرک میں ہوتا ہے۔ صوفی نے بھی یہی سکھایا کہ ہستم اگر میں روم، گر نہ روم نیستم۔ اقبال کہتے ہیں کہ میں نے لہر سے پوچھا، لہر سے، کہ تیری زندگی کا راز کیا ہے، تو کہتے ہیں لہر یوں جھومی، یوں جھوم کے اس نے کروٹ لی اور یوں چھلانگ لگائی اور کہا کہ اگر چلوں تو ہوں، نہ چلوں تو نہیں، کچھ نہیں۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ حضرت یحییٰ بن معاذ رازی کی جو فیض صحبت ہے اس کے اندر مجھے میرا مقصود مل گیا۔ بلا شبہ وہ ملنا ہی وہاں تھا، کیونکہ امام غزالی رحمتہ اللہ یہی لکھا نا کہ میں بھی ساری کتابیں پڑھ لی تھی، میں نے کہا یہ جنید و با یزید والے حوال مجھے کیوں نصیب نہیں، تو فائنلی پھر عملاً اس میدان میں اترنا پڑا،
اور پھر جا کے سمجھ آئی کہ یہ کیا ہے. اور آپ فرماتے ہیں کہ میں نے یحییٰ بن معاذ رازی کی صحبت میں رہنا پسند کیا. جی اچھا, اس میں تھوڑی سی ضرور گفتگو کی ضرورت ہے کہ صلحاء اور جو آل اللہ ہیں ان کی مجالس میں, ان کی محافل میں جا کر بیٹھنا اور ان کی صحبت اختیار کرنا, اس کی کس حد تک اہمیت ہے؟ اس کی اہمیت کا آپ مفتی صاحب اندازہ کر لیں. حضرت خواجہ عبید اللہ حرار رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ نماز را بحقیقت قضا بود, لیکن نماز فرض کی قضا ممکن ہے, اگر رہ گئی کسی وجہ سے تو آپ بعد میں ادا کر لیں. نماز صحبت مارا قضا نہ خواہت, ہماری مجلس میں جو رہ گیا سو رہ گیا, اب اس کی قضا نہیں ہونی, کیونکہ وہ احوال و معارف کی بارش ہوتی ہے, ورود ہوتا ہے اس وقت, خاص تجلیات کا نزول ہوتا ہے اس مجلس میں, اس حلقے میں جہاں کوئی صاحب حال بیٹھا ہو. اور وہ ضروری نہیں کہ دوبارہ ہو, وہ دوبارہ کہاں ہونا, کہاں ہوگی, ہوتا ہی نہیں, ریپیٹیشن ہے ہی نہیں. کل یوم ہوا فی شان, عطا ضرور ہے لیکن وہ کل والی نہیں ہوگی, وہ نہیں ہوگی کسی اور, وہاں ہر لمحہ کن فیکون کی کیفیت ہے. یہی صوفیہ کا, اور اسی وجہ سے یہ وہ راز ہے بہت بڑا, شعر سب کو آتا ہے کہ یک زمانہ صحبت باولیا بہتر صد سالت. مطلب کیا اس کا؟ کہ وہ ہر سیکنڈ وہ جو وہاں برسات برس رہی ہے اسماء و صفات کی, ذات کی, تجلیوں کی, افعال کی, تجلیوں کی, ان میں ریپیٹیشن ہے ہی نہیں. راز یہ ہے کہ اللہ کی تجلی کبھی ریپیٹ نہیں ہوتی. اچھا, فیض صحبت کی اہمیت تو ظاہر ہے. اچھا, صحبت میں میں حضرت میاں صاحب کا پنجابی شعر فارسی دوستوں جو نہیں سمجھ, کہتے ہیں کہ صحبت مجلس پیر میرے دی بہتر نفل نمازوں, اتنی اہمیت ہے. آپ نوافل پڑھ رہے ہیں, اس سے بہتر ہے آپ شیخ کی صحبت میں بیٹھیں. صحبت مجلس پیر میرے دی بہتر نفل نمازوں, ہک ہک سخن شریف نادا کردہ محرم رازوں. اسی طرح ہم کشف المحجوب شریف کے ذریعے حضور داتا صاحب کی صحبت میں ہیں. کاش ہمیں یہ سمجھ آ جائے. یعنی صحبت کا مطلب جسمانی ہی ضروری نہیں, مانوی صحبت زیادہ مؤثر ہوتی ہے. کیونکہ جسمانی میں آپ کو جسمانی طور پہ ایفرٹ کرنی, مزار شریف پر جا کے کوئی بیٹھا ہوا ہے مزار پہ بھی آپ کو ایفرٹ کرنی پڑے گی. جی جی, کیونکہ آپ اتنی لطافت ریکوائرڈ ہے ٹیکنیکلی. صاحب مزار کے لیول پہ جائیں گے تو فیض کی کنورشن شروع ہوگی. ظاہری طور پہ بھی اس شیخ کی جو ریکوائرمنٹس, ماحول, مزاج, منصب, مشرب ہے, اس کے مطابق آپ کو اس رنگ میں. اچھا, مانوی میں لطافت اتنی ہوتی ہے کہ آپ جتنے بھی کثیف مرضی ہوں, ہاں کہیں بھی ہوں, اس حال میں بھی ہوں, وہ ٹرانسفر ہوتا, کچھ نہ کچھ ٹرانسفر ہو رہا ہوتا ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ بزرگوں کی صرف گفتگو ہی شروع ہو جائے, ان کی باتیں شروع ہو جائیں, ہاں تو کیفیت اور تاثیر شروع ہو جاتی ہے. کیونکہ اندہ ذکر صالحینہ تتنزل الرحمہ. اور یہ فیض صحبت کے جو بالکل خاص اس کے آداب ہیں, مطلب, اور یہ زمانے ہمارا جو زمانہ اور احوال ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے. جی جی, خصوصی ایک تو سب سے بڑی بات ہے عقیدہ. مفتی صاحب, حضرت امام ربانی رحمت اللہ تعالی مجدد الفسانی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ دو کتب ہر وقت ہوتے ہیں, کتب ارشاد اور کتب مدار. اس میں شرط نہیں کہ آپ جانتے ہوں ان کو, نہ آپ نہیں جانتے, وہ دنیا میں پتہ نہیں کہاں ہوں, لیکن آپ مانتے ہوں تو آپ کا فیض, ان کا فیض آپ کو پہنچ جائے گا. اور اگر آپ ان کو مانتے نہیں ہیں تو آپ جو مرضی ہوں ساتھ چل کے بیٹھ جائیں, ساتھ جا کے بیٹھ جائیں, آپ کو فیض نہیں. کیونکہ حضرت رومی فرماتے ہیں نا کہ ہر کیرا روئی بے بہبود نبود دیدنے روئے نبی سود نم. عبداللہ ابن ابی حضور علیہ السلام کی مجلس میں بنفس نفیس بیٹھا لیکن محروم. برکت, برکت تو پہلی بات تو یہ کہ عقیدہ ہو, دوسرا یہ ہے کہ معترض نہ ہو, انکار اور اعتراض دو چیزیں, ان سے بچ کے رہیں, اور ظاہری آداب کو ان کی مجلس کے مطابق ملحوظ رکھیں, ضرور تو آپ کو ضرور فائدہ ہو. معزز ناظرین, حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے خاص اسلوب میں حضرت سعید بن اسماعیل رحمۃ اللہ تعالی علیہ, ابو عثمان حیری کا ذکر فرمایا. آپ کے القابات اور آپ کا تعارف اور آپ کا طبی رجحان شروع سے ہی, اور ظاہری علم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ باطن میں طلب, حقیقت کی طلب, عرفان کی طلب رہی, اور وہ منزل آپ کو عطا ہوئی حضرت یحییٰ بن معاذ رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مجلس سے, ان کی صحبت سے, ان کی فیض نظر کے ساتھ, جس پر ہم نے تھوڑی سی فیض صحبت اور آداب مجلس پر تھوڑی سی بات کی ہے. معزز ناظرین, حضور فیض عالم داتا گنج بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, آپ نے شخصیات کا ذکر فرماتے ہوئے اور ان اکابرین اور اجلہ اور ائمہ کا ذکر فرماتے ہوئے, جن خاص
پہلوؤں کو اجاگر کیا ہے، جن خاص پوائنٹس کو آپ نے لوگوں کے سامنے، ہم سب کے سامنے رکھا ہے، اس میں سے ایک ایک چیز باعث برکت بھی ہے، باعث سبق بھی ہے، باعث راحت بھی ہے اور باعث تدبر بھی ہے. حضرت ابو عثمان سعید بن اسماعیل حیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا ذکر ابھی جاری ہے، اور حضرت یحییٰ بن معاذ رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی مجلس صحبت اور اس میں رہنے کے بعد پھر کون سا مرتبہ طے ہوا، اور اس کے بعد پھر اس میں ترقی کیسے ہوئی، اور اگلے مشائخ اور اگلے اکابر کی بارگاہ میں حاضری کا سفر، اور بالآخر اس منزل تک پہنچنا کہ جیسے حضور فیض عالم نے فرد فرید فرمایا ہے، اس پر انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں بات کریں گے. حضرت آپ کا بہت بہت شکریہ قیمتی کلمات اور فکر انگیز گفتگو کے لیے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اور اس دعا کے ساتھ کہ جو ہمیشہ میں اس پروگرام کے اختتام میں کرتا بھی ہوں اور آپ کو دیتا بھی ہوں، کہ اپنوں کا دائم ہے سب کا بہت خیال رکھیں، اس لیے کہ اس میں ہم سب کی بھلائی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.